سے جو رویہ اختیار کیا اس کے نمایاں پہلوؤں کو میں سپریم کورٹ میں اپنے اپیل کے میمورینڈم میں شامل کر چکا ہوں۔ اس لیے میں نہیں چاہتا کہ اس کھانے سے اپنی روابط کو بھوجل کر وہ مجھے پھانسی دینے اور جب تک مرنا جاؤں پھندے سے لٹکا رکھے۔ وہ الفاظ جو ان کے فیصلے میں ہیں، انہوں نے ان الفاظ کو چٹنی دے کے ساتھ ادا کیا اور حکم دیا کہ مجھے پھانسی کوٹری میں منتقل کر دے، جو کہ موت سے بھی زیادہ اہانت امیز ہے۔ ان سب چیزوں کی تاج پوشی کرتے ہوئے کرتاز سے بس جو مارچ 1988 کے عام انتخابات کے انعقاد عمل کے بارے میں ہے، 25 جولائی 1978 کو ایسے وقت ان ہنگام میں جاری کیا جب میرا وکیل صفائی عدالت میں اپنی آخری تقریر کرنے والا تھا۔ اس سے پہلے ہی استغاثہ نے موجودہ حکومت کی طرف سے بولنا شروع کر دیا، جبکہ موجودہ حکومت اس دستاویز کے ذریعے براہ راست میرے خاتمے اور تباہی کے لیے بول اٹھتی ہے۔ کرتا سیبس کے مٹیاروں کے ذریعے دراصل دفاع کو گھیرے میں لینا اس کا اصل مقصد ہے۔ انتخابات پر کرتا سیبس بنیادی طور پر الیکشن کمیشن کے اختیارات اور دائرہ کار میں آتا ہے، تاہم دوسرے طبقے اس میں مناسب تعاون کا کردار ادا کر رہے ہیں۔ میں یہاں مثال سے واضح کرنا چاہوں گا کہ انتخابات سے متعلق تمام امور میں چیف الیکشن کمیشن کی ذمہ داری اسی طرح کی ہوتی ہے جیسا کہ ایک زمانہ جنگ اور امن کے امور میں ایک سپریم کمانڈر کی ہوتی ہے، جس کے ساتھ وزارت خارجہ کی ایک معاون کا کردار ادا کرتی ہے۔ اسی طرح وزارت قانون وہ وزارت ہے جو الیکشن کمیشن کے متعلقہ امور کے ساتھ تعاون کا کردار ادا کرتی ہے۔ اٹارنی جنرل کا کاؤنٹر پارٹ چیئرمین آف دا جوائنٹ چیف آف سٹاف ہے۔ میں یہ رائے ایک بے خبر اور سزا یافتہ قاتل کی حیثیت سے نہیں دے رہا، بلکہ اپنی تمام تر انتظامی تجربے کی بنیاد پر دے رہا ہوں۔ میں 8 برس تک وفاقی وزیر رہا اور 5.5 برس تک پاکستان کا صدر اور وزیر اعظم رہا ہوں۔ یہاں اور وہاں اکرتا سے بس کے مرتبین کی کنٹریبیوٹیشن دکھائی دیتی ہیں۔ کوئی بھی بآسانی دیکھ سکتا ہے کہ شوربے میں کتنی انگلیاں ڈالی ہوئی ہیں، طرح طرح کے اشارے ملتے ہیں۔ اس کی مثال صفحہ 3 پر ہے، جس میں تعارف کو اس طرح اینٹی کلائمیکس نوٹ کے ساتھ خاتمے تک پہنچایا گیا ہے۔ کرتا سے بس میں جو چیزیں نقل کی گئی ہیں ان میں حجوں اور املا کی جو غلطیاں ہیں ان کے لیے خرف معذرت کی ضرورت پڑتی ہے، چونکہ بنیادی طور پر یہ ان دستاویزات کی غلطیاں ہیں، اس لیے کوئی ایسی کوشش نہیں کی گئی کہ گرامر یا حجوں وغیرہ کی غلطیاں دور کی جائیں۔ بیانات جو مشکوک صلاحیت کے سٹینوگرافروں نے ریکارڈ کیے انہیں بھی اسی صورت میں چھوا گیا کہ وہ قطعی طور پر اہم نہ رہ جائیں۔ سیاسی سرکاری اعصاب نے اپنے نکات کو نمایاں کرنے کے لیے کیپیٹل لیٹرز بڑے حروف استعمال کیے، اس لیے متن کو اپنے درشنوں میں کسی قسم کی مداخلت کرنے کی کوشش نہیں کی گئی۔ کرتا سیبس کے صفحہ 31 پر بیان ہوتا ہے کہ مسٹر بھٹو بطور خاص اس حلقہ نیابت کے سلسلے میں بہت ناراض تھے، جو شاید میرپور خاص کی حلقہ نیابت میں ہے، جس میں مسٹر قائم علی شاہ دلچسپی لے رہے تھے۔ میرے نام یہ بیان وقار احمد سابق کیبنٹ سیکرٹری کے حوالے سے منسوخ کیا گیا ہے، لیکن صرف وہی شخص جو سندھ کا ابتدائی سیاسی صورتحال سے ناواقف ہو وہی اس بات کرتا سے بس میں شامل کر سکتا ہے۔ اس قسم کے بیانات نے اس دستاویزات کی صحت کو بری طرح ہلا کر رکھ دیا۔ قائم علی شاہ کا تعلق خیر پور بلائی سندھ سے ہے، نشیبی سندھ کے میرپور خاص سے اس کا کوئی تعلق یا واسطہ سرے سے نہیں بنتا۔ مسٹر بڑو ہی جو کہ مسٹر قائم علی شاہ کے برابری نسبتی ہیں، وہ میری اس رائے کی تصدیق کر سکتی ہیں۔ یہ حقیقت ہے کہ اس کا اظہار خود کو تاثبت کرتا ہے کہ اس نے دیندار حکمران ٹولے نے جو مواد اور بنیادی جمع کی وہ پوری کی پوری اس میں پیش کی گئی۔ تعارف میں صفحہ 2
پر بتایا جاتا ہے۔ نہ یہ ممکن تھا نہ ہی مفید کو مفید کے کمیٹی کی تمام رپورٹیں نقل کی جا سکتی۔ اس سلسلے کی اگلی کڑی کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک دیکھتے رہیے اردو پیڈیا۔